बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रज़ाकार वकार जागो अवाम पार्टी के प्लेटफार्म से आपकी खिदमत में हाजिर है। काफ़ी दिनों से खबरें आ रही थी कि तहरीक इंसाफ भी जो आइनी तरमीम है इसमें हिस्सेदार बनेगी, लेकिन ज़्यादा तर लोगों का यही ख्याल था कि आखिरकार जो है वो इस तरमीम में हिस्सेदार बनने से इनकार कर देगी, क्योंकि इमरान खान तो हर सूरत में सिर्फ टाइम गेन करना चाहते हैं और वो चाहते हैं कि मंसूर अली शाह जो है वो किसी न किसी तरीके से 25 तारीख तक मामलात आगे बढ़ जाएँ और मंसूर अली शाह अपनी सीट पर बैठ जाएँ। दोस्त जिसके तुम हुए आसमां उसका दुश्मन क्यों ना हो। तहरीक इंसाफ वालों ने असल में इतना मुतनाज़ कर दिया है कि वो अब जज बनने के तो मेरे ख्याल में कोई चांसेस नहीं है उनके। जो भी हो, जैसा भी करना पड़े हुकूमत को, वो हर सूरत में कोई ना कोई रास्ता निकाल लेगी। लेकिन बहरहाल तहरीक इंसाफ के वकीलों ने उनसे आज मुलाकात की है इमरान खान से, और जब वो बाहर आए हैं तो उन्होंने कहा है कि इमरान खान जो है वो 100 साल तक कैद रहने के लिए तैयार हैं, हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं, लेकिन हुकूमत से कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है। अरे भाई, वकीलों को तो घर किराए पे कोई नहीं देता। इमरान खान ने पूरी पार्टी दे दी, जिसके नतीजे में वो बिल्कुल हर वो काम कर रहे हैं जो कि इमरान खान नहीं चाहते, और हर वो काम करने के लिए तैयार नहीं है जो कि इमरान खान चाहते हैं। इमरान खान ने उनको जो एजिटेशन पॉलिसी दी थी, उस पॉलिसी के ऊपर वो अमल दरामद नहीं कर सके, लिहाजा उसके नतीजे में जब आज ज़राए बता रहे हैं कि जेल यात्रा पे वो गए इमरान खान से मिलने के लिए, तो इमरान खान ने उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया, उनकी शदीद बेइज्जती की और उनसे कहा कि आप लोगों ने जो है वो कोई भी तहरीक चलाने में नाकाम हो चुके हो, आप लोग नाकाम लोग हो, और किसी भी सूरत में जो है वो कोशिश करो कि जो है मंसूर अली शाह चीफ जस्टिस बन जाए, और किसी भी सूरत में हुकूमत जो तरमीम करना चाहती है आप लोग उसका हिस्सा ना बने। लिहाजा ये है कि उन्होंने ये भी कहा कि मज़ीद डायलॉग नहीं हो सके, मज़ीद बंदों को उन्होंने तलब किया है और वो मज़ीद मुलाकातें करना चाहते हैं इमरान खान। और अभी हमारी डिस्कशन जारी थी कि हमारी मुलाकात जो 1.5 घंटे के लिए थी वो 45 मिनट के बाद ख़त्म करा दी गई और हम बाहर आ गए। बहरहाल बात वहीं पे आ जाती है कि वकीलों के हाथ में जो भी चीज़ चढ़ जाती है उसका हाल अच्छा नहीं होता, उसका इंजाम बुरा होता है। आप अदलिया को ही देख लें, अदलिया जब से वकीलों के हाथ चढ़ी है तो वकीलों ने बदमाशी की इंतहा कर रखी है, जजों ने भी कोई कसर उठा नहीं रखी है, जिसका नतीजा ये निकला है कि आज मुआज़राई अपनी आखिरी हदूद को छू रही है और वकील हजरात जो हैं वो इमरान खान को 100 साल तक अंदर रखने के हक़ में नज़र आते हैं। गौर खान हो या राजा सलमान हो, वकील तो वकील होता है भाई, वकील सियासतदान नहीं होता। वकील को अपने पेशा वराना जो अमूर हैं वो ज़्यादा अजीज़ होते हैं, क्योंकि सियासत में तो उनका कोई स्टेक होता भी नहीं है, और उनको ये भी पता है कि जब तक इमरान खान अंदर हैं उनकी सियासी पोजीशन है, जैसे ही इमरान खान बाहर आएंगे तो इन वकीलों की कोई सियासी हैसियत नहीं रहेगी, जिनको बालते मजबूरी तहरीक इंसाफ ने अपनी लीडरशिप सौंप दी है। यानी ऐसे लोगों के हाथ में तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान की बड़ी सियासी पार्टी को दे दिया है कि जो कि कतन इस काम के लिए मौजू नहीं थे। लेकिन चूँकि वो ये है कि मैं सब कुछ, मैं ही सब कुछ, मैं ही सब कुछ, मैं, और इमरान खान ने अपनी मैं के अंदर जो है उन अफराद के हाथों में पार्टी दे दी है जो कि जिनको किराए पे घर देने के लिए भी यार कोई तैयार नहीं होगा। तो बहरहाल मामलात ये हैं कि अफसोसनाक है, सूरत हाल ख़तरनाक है। उन्होंने कहा है कि इमरान खान को जेल के अंदर सख्त कैद का सामना करना पड़ रहा है। तो भाई कैद तो सख्ती होती है, कैद कब आसान होती है। कैद के अंदर चाहे किसी महल में कैद कर दें, कैद तो कैद होती है। और कैदी को भी चाहिए कि वो अल्लाह ताला से माफ़ी तलब करें, अल्लाह ताला से तौबा करें, क्योंकि उनके दौर में भी बहुत से लोग कैद रहे, बहुत सी औरतें कैद रहीं, बहुत सी लोगों की बेटियां कैद रहीं। अब भी वक्त है सूरत हाल को चेंज करें, अपने अंदाज़े सियासत को बदली करें, अपने अंदाज़े सियासत के अंदर आमराना स्टाइल, हिटलर स्टाइल लाने की कोशिश मत करें। अपने स्टाइल को बिल्कुल नॉर्मल करने की कोशिश करें। आप जिस अंदाज़ में चलते हैं उसका मतलब तो ये है कि आप नाउज़ बिल्लाह कोई अवतार हैं और बाकी सब बेकार हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। इमरान खान भी एक सियासतदान है, वो अवतार नहीं है। बाकी सियासतदान भी आम सियासतदान हैं, वो भी अवतार नहीं है। बात यह है कि इस वक्त सब सियासी पार्टियां जो हैं अपने सर्वाइवल के लिए जो हैं वो जदोजहद कर रही हैं। इमरान खान भी अपने सर्वाइवल के लिए सोच रहे हैं, मगर ये है कि दिन ब दिन उनका सर्वाइवल मुश्किल होता जा रहा है। हालांकि पाकिस्तान की आवाम की अक्सरियत जो है वो उनके साथ है।
لیکن چونکہ ان کی سیاسی حکمت عملی کا ان کی پارٹی میں فقدان ہے، انہوں نے غیر سیاسی لوگوں کے ہاتھ میں پارٹی دے رکھی ہے، لہذا نتائج اب تک ان کی مرضی کے نہیں نکل رہے۔ ادھر مریم نواز صاحبہ ہیں، بڑے زور و شور سے پنجاب میں حکومت کر رہی ہیں، انہوں نے پریس کانفرنس بھی کی تھی۔ کئی اسٹوڈنٹس کو لڑکی کے ریپ کا جو لایا گیا تھا اسکینڈل جعلی، اس کے اندر بہت سارے اسٹوڈنٹ گرفتار ہو چکے ہیں، بہت سارے ایکشنز کیے جا رہے ہیں۔ حکومت پنجاب بڑے بڑے دعوے کر رہی ہے، لیکن پنجاب حکومت کے دعوے اس وقت تک کھوکھلے رہیں گے جب تک کہ وہ اپنے وزیر تعلیم کو برطرف نہیں کرتے، کیونکہ وزیر تعلیم پنجاب نے جب اس لڑکی کے بارے میں اپنی جو ہے وہ بیان دیا، اپنی تقریر کی اور اس کے اندر سسپینڈ کر دیا ان کا لائسنس بھی، تو اس سے وہ لوگ بھی جو کہ سمجھ رہے تھے کہ یہ افراتفری جو سوشل میڈیا نے مچا رکھی ہے اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، وہ بھی اس کو حقیقت ماننے پر تیار ہو گئے تھے۔ لہذا مریم نواز کو چاہیے کہ وہ کھوکھلے دعوے کرنے کی بجائے جتنا جلدی ممکن ہو سکے اپنے وزیر تعلیم کو گھر بھیجیں۔ اس سے ان کی سنجیدگی ظاہر ہوگی کہ وہ اس معاملے کے اوپر کتنا سارا سنجیدہ ہیں، کیونکہ جب تک وہ بیٹھے ہیں سیٹ کے اوپر ان کے گنجے وزیر داخلہ، اس وقت تک وزیر تعلیم، اس وقت تک جو ہے ان کی سنجیدگی جو ہے وہ نہیں نظر آتی ہمیں۔ ملک ریاض صاحب کا بیان آیا ہے، وہ بیان کوئی کاروباری نہیں لگ رہا، کوئی سیاسی قسم کا بیان آ رہا ہے، جیسے کہ کوئی سیاسی لیڈر خطاب کرتا ہے۔ تو بھائی آپ بلڈر ہیں، آپ کوئی سیاسی رہنما نہیں ہیں، پہلے بھی سیاست میں ملوث ہونے کی وجہ سے آپ بہت ساری مشکلات سے دوچار ہو چکے ہیں، اور اب پھر انقلابی باتیں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، پاکستان کے متعلق گفتگو کرنا چاہ رہے ہیں جیسے کہ آپ ہی سب سے بڑے جو ہیں پاکستان کے خیر خواہ ہیں۔ نہیں بھائی، آپ پہلے اپنے اس پیسے کا تو حساب دیں جو آپ پاکستان سے چوری چھپے باہر لے گئے تھے، بغیر ٹیکس ادا کیے پاکستان کا خزانہ، اور جو برطانوی حکومت نے پاکستان کے حوالے کیے، اور جو عمران خان کے تھرو آپ نے 190 بلین پاؤنڈ جو ہیں وہ اپنے بچائے اور ان کو ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر کروایا، عمران خان کو زمینیں دیں، جائیدادیں دیں، اس کی وجہ سے وہ آج ایک ایسے کیس میں پھنس چکے ہیں کہ جس سے نکلنا ان کے لیے بہت مشکل لگ رہا ہے۔ سب سے سالڈ کیس ہے 190 ملین پاؤنڈ کا۔ تو ریاض صاحب، ہم مانتے ہیں کہ آپ بہت بڑے ڈیولپرز ہیں، آپ بہت اچھے آدمی ہیں، آپ رعایا کی خدمت بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن یہ ضرور ہے کہ آپ جس طریقے سے اپنے آپ کو عقل کل ثابت کرنے کی کوشش کر رہے ہو اور جس طریقے سے باتیں کر رہے ہو، یہ آپ کے معیار سے اوپر کی باتیں ہیں۔ پہلے بھی آپ نے عمران خان سے ساتھ مل کے کوئی اچھا کام نہیں کیا، جس طریقے سے آپ نے قومی خدمات سر انجام دی، ڈیولپمنٹ کی، وہ ہم مانتے ہیں، اس کے لیے ہم آپ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، لیکن جس طریقے سے آپ نے سیاست کے اندر بیک ڈور راستے سے غلط طریقے سے اپنے سرمایہ کو محفوظ بنایا، وہ بھی تو ایک حقیقت ہے۔ تو ہم آپ کو زیادہ پسند کریں گے جب آپ ان سب حقیقتوں سے پردہ اٹھا دو گے۔ بہرحال آپ سیاستدان بننے کی کوشش ہرگز مت کریں، سیاستدان بن کے آپ کو کچھ بھی حاصل نہیں ہوگا، سیاستدان بن بھی نہیں سکتے آپ۔ اگر سیاستدان ہوتے تو بلڈر نہ ہوتے، اگر بلڈر ہیں تو پھر سیاستدان بننا آسان نہیں ہے، کیوں سیاست تو ایک موت کا کھیل ہے، اور موت کا کھیل آپ جیسے امیر لوگ نہیں کھیل سکتے۔ اگر آپ سیاست میں آنا چاہتے یا سیاسی ہوتے یا موت کا کھیل کھیل سکتے تو آپ ہرگز دبئی نہ بھاگتے، آپ پاکستان واپس آ جاتے اور 90 ملین پاؤنڈ کے مقدمے کا سامنا کرتے۔ باقی اسماعیل ڈہری صاحب جو کہ پرانے دوست ہیں آصف علی زرداری صاحب سے، کہ ان کے بیانات کے حوالے سے بہت ساری خبریں آ رہی تھیں، پتہ چلا ہے کہ اب الزامات آ رہے ہیں ان کے بھائی کی طرف سے کہ اسماعیل ڈہری کو جیل سے غائب کر دیا گیا ہے۔ تو بہرحال بہت سارے فسانے ہیں، بہت ساری باتیں ہیں جو کہ اسماعیل ڈہری، خالد شہنشاہ، سمیع الحق اور اکوڑا خٹک کے گرد گھومتے ہیں۔ جو برسی تھی 18 اکتوبر کو ان کی سانحہ کارساز والوں کی، اس دوران بھی بلاول بھٹو نے سیاسی باتیں کریں، سیاسی گفتگو کری، مگر افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ انہوں نے بے نظیر بھٹو کے اوپر زیادہ تبادلہ خیال نہیں کیا، انہوں نے ان کے قتل کے اوپر، ان کے معاملات کے اوپر کوئی زیادہ گفتگو نہیں کری، تو جس سے ظاہر ہوتا ہے کہ شاید وہ بھی خوفزدہ ہیں تھوڑے بہت، یا کہ معاملات کو سمجھتے ہیں کہ معاملہ اصل میں ہے کیا، یا کہ ان کے معلومات ہی نہیں ہیں۔ باقی
یہ ضرور ہے کہ ماں کا جتنا دکھ ان کو ہوگا، کسی اور کو نہیں ہو سکتا، لیکن برسی کے اجتماع کے اندر سیاسی گفتگو بھی سمجھ سے بالا تر ہے۔ آپ جب بھی، آپ کے والد بھی اور آپ بھی اکثر بھٹو کی برسی ہو، بے نظیر کی برسی ہو یا اکتوبر 18 والوں کی برسی ہو، اس کے اندر برسی کے جو شرکاء ہیں ان سے کم گفتگو کر رہے ہوتے ہیں، زیادہ تر آپ اپنے پیغامات پہنچا رہے ہوتے ہیں اور غیر متعلقہ گفتگو کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ یاد رکھیں، اس ملک کے عوام، یہ قوم اتنی بے وقوف نہیں ہے ہرگز بھی۔ وہ جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں جو آپ کی تقریر سن رہے ہوتے ہیں، وہ یا تو آپ کے کارکنان ہوتے ہیں یا کہ وڈیروں کی تھرو ہانگ کے لائے ہوئے عام غریب افراد ہوتے ہیں۔ تو بہرحال وہ دماغ رکھتے ہیں، اور یہ وہ صورتحال ہے جس کے اوپر آپ کا امیج کو اچھا نہیں بن رہا۔ آپ تو محض ایک ڈیلر کے روپ میں سامنے آ رہے ہو، اپنے والد صاحب کی طرح ٹھیکیدار نظر آ رہے ہو مجھے آج کل۔ تو بہرحال کوشش کریں کہ صورتحال ایسی نہ ہو جیسی کہ عمران خان کے ساتھ ہو رہی ہے، کہ ان کے وکلا باہر آ کے کہہ رہے ہیں کہ 100 سال تک اندر رہنے کے لیے وہ تیار ہیں۔ ڈکی بلوچستان، جہاں پہ مزدوروں کا قتل عام ہوا تھا، اب تک جتنے بھی مزدور وہاں پہ قتل عام ہوئے تھے ان کے اوپر کسی میں بھی وزیر اعلیٰ نے یا حکومت نے کوئی بھی اعلان نہیں کیا تھا، لیکن ڈکی میں چونکہ پٹھان اور بلوچ قتل ہوئے تھے، لہٰذا بلوچستان حکومت نے ان کے لیے 15 لاکھ روپے امداد کا اعلان کیا تھا، جو ابھی تک نہیں ملی ہے ان کو۔ اور وہاں کے 40 سے 50 ہزار کے درمیان جو مزدور ہیں وہ اپنے علاقوں میں شفٹ ہو گئے ہیں، جس کی وجہ سے کوئلے کی سپلائی معطل ہو گئی ہے اور بہت بڑا نقصان ہو رہا ہے بلوچستان کا بھی، پاکستان کا بھی۔ تو بھائی، آپ صرف بلوچ یا پٹھان مزدوروں کو پیمنٹ کرنے کے فیصلے پر بھی عمل درآمد نہیں کر پا رہے۔ وہ ٹھیک ہے، چلو آپ نے بلوچستان اور پٹھان جو افغان جو مرے ہیں مزدور، ان کو کچھ دینے پر آمادہ ہوئے ہیں، لیکن وہ بھی تو انسان ہیں جو دوسرے مزدور مرے ہیں، جو پنجاب کے مزدور قتل ہوئے ہیں۔ آپ ان کو بھی کوئی معاوضہ ادا کریں، اور جو وہ کانز ہیں ان کو، کانوں کو چلانے کی کوشش کریں، جلد از جلد مائننگ کی شروع کرنے کی کوشش کریں۔ آپ تو وہی سرداری انداز میں جو ہے وزارت اعلیٰ چلا رہے ہیں، اور بس آپ وزیر اعلیٰ اس تک محدود ہیں۔ ایسا نہیں کریں، آخر کار آپ کا اوپر مزدوروں کا بھی حق ہے، اور مزدوروں کے بارے میں قوم پرستی کی بنیاد پہ ان کو امداد دینا یا اس کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنا یا کوئی اعلان کرنا، یہ بھی پاکستانیوں کی سمجھ سے بالا تر ہے۔ یہ بات بھی ISI نے رپورٹ دی ہے عمران خان کے پنجوتا صاحب کے بارے میں کہ وہ ہماری تحویل میں نہیں ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آتی ہے کہ سپریم کورٹ، ہائی کورٹ اور مختلف کورٹیں ہر دوسرے دن ہر معاملے میں ISI کو کیوں گھسیٹتے ہیں۔ بھائی، اگر ISI آپ کے گمشدہ لوگوں کو ہی تلاش کرتی رہے گی تو وہ پاکستان دشمنوں کے خلاف اپنی اصل ڈیوٹی کیسے انجام دے سکے گی؟ آپ تو بالکل ڈسٹرب کر رہے ہو، آپ بالکل غیر سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں جتنی بھی عدالتیں ہیں اس معاملے کے اندر، کہ آپ اپنی سب سے بڑی اور مین، آپ کی جو ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے، جو انٹیلیجنس ایجنسی ISI، اس کو مسلسل آپ لوگ ڈسٹرب کر رہے ہو اور کوشش کرتے ہو کہ وہ کوئی بندہ بھی پاکستان میں گم ہو جائے تو آپ اس کو بلا لیتے ہو، طلب کر لیتے ہو ISI کو کہ آ جاؤ بھائی، تم یہ بندہ ڈھونڈ کے دو۔ تو بھائی، یہ اس کے لیے آپ کوئی دوسرا ادارہ بنا دیں، اپنی کورٹ کا کوئی ادارہ بنا دیں، کوئی پولیس ہے، آپ کے 100 محکمے ہیں، تو برائے مہربانی اس کے اوپر مسلسل آپ لوگ ایک ہی ISI کے پیچھے پڑ گئے ہو۔ کیا آپ لوگ غیر ملکی، اسرائیلی، انڈین ایجنڈے پہ کام کر رہے ہو کیا؟ جو آپ ایک ایسی انٹیلیجنس ایجنسی کو بار بار ڈسٹرب کر رہے ہو، اس کا امیج خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہو، جو ورلڈ وائڈ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دشمنوں سے مقابلہ کر رہی ہے اور تاریخی خدمات حاصل دے چکی ہے پاکستان کو، اور تاریخی شکست دے چکی ہے اپنے دشمنوں کو کئی بار، اور دنیا کی مانی ہوئی انٹیلیجنس ایجنسی ہے۔ آپ اس کو دشمن ممالک کے خلاف کام کرنے کا موقع دیں، ان کو بار بار ڈسٹرب نہ کریں، آپ ہر دوسرے دن ان کو طلب کر لیتے ہیں۔ میں تو سمجھتا ہوں شکر کریں، ISI والے بہت شریف لوگ ہیں، بہت اچھے طریقے سے آپ کے ساتھ پیش آ رہے ہیں۔ یقین مانیں، اگر ان کی جگہ پہ میں ہوتا تو میں تو آپ کو بالکل روڈ پہ ننگا کر کے جو ہے وہ جوتے مروا دیتا، چاہے آپ بعد میں جو بھی کرتے، نوکری میری ڈسمس کر دیتے یا جو بھی کرتے۔ جس طریقے سے آپ لوگ کر رہے ہیں، آپ کوٹ والے، کالے کوٹ والے سب چور، بدماش، ڈاکو لوگ ہیں، آپ لوگوں نے آج تک کوئی اچھا کام تو کیا نہیں ہے، الٹا آپ لوگ دفاع پاکستان کو مذاق بنائے ہوئے ہیں۔ ایسا نہ کریں، سچ کو جھوٹ، جھوٹ کو ثابت کرنا آپ کا پیشہ ہے، مگر
इस हद तक आगे मत जाएं कि आप दिफाई वतन को डिस्टर्ब करना शुरू कर दें और उसको नुकसान पहुंचाएं और ऐसे हालात पैदा हो जाएं जिसके नतीजे में जो है वो कोई भी नुकसान हो जाए पाकिस्तान का और उसके इंटेलिजेंस इदारे का। आखिर में आता हूँ, बांग्लादेश मॉडल के बारे में गुफ्तगू करूँगा। आजकल माजरत के साथ यूथिया लोग, जिनको हम यूथिया वो लोग पटवारी और मुख्तलिफ गंदे गंदे नाम देते थे एक दूसरे को, आज तक PTI के लोग, आखिरकार क्या हुआ, उनके लोगों ने यूथिया कहना शुरू कर दिया। तो ये तहरीक इंसाफ का कारकुन होना एक गाली की शक्ल इख्तियार कर दिया, आपको मुखालफिन ने यूथिया कहना शुरू कर दिया। यूथिया का मतलब है बेवकूफ़। तो आप लोग अपने यूथियापन के अंदर हद से आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। आप बांग्लादेश मॉडल की बातें करते रहते हैं। भाई बांग्लादेश मॉडल कौन सा है आप बताएं ना। सिर्फ एक यही है कि वहाँ पे एक तहरीक चली थी जिसके नतीजे में जो है वो हसीना वाजिद की हुकूमत को घर भेज दिया गया था। भाई उसको, हसीना वाजिद को स्टूडेंट्स ने घर भिजवाने में अहम किरदार अदा किया, लेकिन फाइनली हसीना वाजिद को इंडिया भिजवाना उसकी फ़ौज ने ही मुमकिन बनाया है। अगर उसकी फ़ौज उसके साथ खड़ी रहती तो वो मज़ीद भी बैठी रहती वहाँ पे। लिहाजा ये जो आप पाकिस्तान के अंदर बांग्लादेश मॉडल बनाने की कोशिश कर रहे हैं और आप समझ रहे हैं कि ये स्टूडेंट्स बाहर आ जाएंगे और एक बहुत बड़ा इनकलाब आ जाएगा और लाखों स्टूडेंट मिल के जो है वज़ीर आज़म उसको आग लगा देंगे और जेल के दरवाजे तोड़ देंगे और खिलाड़ी बाहर आ जाएगा, तो भाई ऐसी कोई बात नहीं है। आपके पाकिस्तान के अंदर जो स्टूडेंट्स हैं, जो तालिब इल्म हैं, जो आप लोगों का जो सिस्टम है, उसके अंदर इस चीज़ की कोई गुंजाइश नहीं है। ना बांग्लादेश मॉडल पहले नाफज हो सका था, ना अब नाफज हो सकेगा। यही बांग्लादेश मॉडल सोचते सोचते ही माजी में कई रहनुमा जूते खा चुके हैं और उनको कुछ हासिल नहीं हुआ। आप भी मुसलसल जूते खा रहे हैं, लेकिन आप समझ ही नहीं रहे। आपका हर एजिटेशन नाकाम हो चुका है, लोग आपके पीछे निकलने के लिए तैयार नहीं हैं। वोट आपको दे सकते हैं, आपकी हमायत कर सकते हैं, सोशल मीडिया सोशल मीडिया पे आपकी जो है वो बड़ी बड़ी तस्वीर शेयर कर सकते हैं, आपको नौज़ बिल्ला ना जाने क्या से क्या बना सकते हैं, मुर्शद बना सकते हैं, सब कुछ बना सकते हैं, दूसरे को गाली गलौज दे सकते हैं। लेकिन बहरहाल बांग्लादेश मॉडल पाकिस्तान में इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। वो जो लोग थे जिन्होंने बांग्लादेश में जो इनकलाब लाए थे वो एक दिन में नहीं आया, वो 15 साल उन्होंने मार खाई है, हद से ज़्यादा फांसियाँ दे दी थी। हसीना वाजिद ने हद से ज़्यादा मुजालिम कर दिए थे। जो सोच आपकी है यानी वन पार्टी सिस्टम, वन मैन शो, वही सब कुछ तो हसीना वाजिद कर रही थी। वो भी वन मैन शो चला रही थी, वन पार्टी सिस्टम लाने की कोशिश कर रही थी। उसके अंदर वो दूसरे तमाम मुखालफिन को बिल्कुल रोंद रही थी, बहुत बुरी तरह फांसियाँ दे रही थी, बहुत लंबी लंबी जेलों में कैद कर दिया था उसने लोगों को और उनका जीना महाल कर दिया था। नौकरियां तक उनको नहीं दी जा रही थी। सिर्फ़ और सिर्फ हसीना वाजिद के मक्ती बानी वालों को हकूक़ हासिल थे, बाकी सब के हकूक़ सलब किए जा रहे थे। तो आप मुझे बताएं, पाकिस्तान में तो ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है, ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। अगर आप बांग्लादेश मॉडल लाना चाहते हैं, अपने आप को मक्ती बानी बनाना चाहते हैं, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा, इससे कुछ हासिल नहीं होगा। चंद स्टूडेंट जो कि नालायक लड़के होंगे या जज्बाती लड़के होंगे, वो तो बाहर आके शोर शराबा थोड़ा बहुत कर देंगे, फिर या गिरफ़्तार हो जाएंगे या आंसू गैस की शेल खा के घरों को चले जाएंगे। थोड़ी देर के लिए रियासत को, मुल्क को, शहर को डिस्टर्ब कर सकेंगे। लेकिन जो आप सोच रहे हैं कि वो एक ऐसा इनकलाब ले आएंगे बांग्लादेश मॉडल के ऊपर कि नवाज़ शरीफ, इमरान, ज़रदारी और ये सब लोग जो है अपना बोरिया बिस्तर लपेट के मुल्क छोड़ के फ़रार हो जाएंगे और जेल का दरवाज़ा टूट जाएगा और ख़ान साहब आके अपनी हसीना वाजिद की तरह आमरीत नाफज कर लेंगे। तो ऐसी कोई बात नहीं है, आपकी आमरीत अभी इतनी आसानी से नाफज नहीं हो सकती। पुलों के नीचे से बहुत सारा पानी बह चुका है, ना पाशा है, ना ज़हीरुल इस्लाम है, ना कुछ और है। इस वक्त सूरत हाल बदली हो चुकी है, मुल्क की सूरत हाल भी बदली हो चुकी है। मुल्क में जो महंगाई का तूफ़ान था वो दिन ब दिन थमता जा रहा है। लिहाजा आप लोग कोई और रास्ता इख्तियार करें, कुछ और सोचें, क्योंकि आप जो भी हिकमत अमली बनाते हैं उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपके पास वकला हैं। वकला के थ्रू आप पैगामात भेजते हैं। वकला तो हमेशा से मुखबर होते हैं, वकला तो हमेशा से एजेंसी के होते हैं। वकला तो एक जगह पे रह ही नहीं सकते, एक साइड पे रह नहीं सकते। उनको तो वही बात आ जाएगी फिर दोबारा कि वो तो अपने मफादात के गिर्द घूमते हैं। उन्होंने तहरीक चलाने का ऐलान किया, कोई नतीजा नहीं निकला। वकील हज़रात
کیونکہ جب ماضی میں انہوں نے ایک چودھری فخار کے لیے تحریک چلائی، جو کہ صرف اس میں سیاسی پارٹیوں کی حمایت تھی، پیپلز پارٹی کی حمایت تھی، ہر جماعت کی حمایت تھی، نواز شریف کی حمایت تھی، سب کی حمایت تھی، جس کے نتیجے میں وکیلوں کا جلوس نکل گیا تھا۔ تو تحریک انصاف والے، عمران خان والے ٹوٹل مس ججمنٹ کر رہے ہیں، اور وہ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ یہاں پہ کوئی دنگا فساد ہو جائے، جلاؤ گراؤ بڑا ہو جائے۔ تو بھائی ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا۔ اگر آپ اسی طرح چلتے رہیں گے، اسی طرح کرتے رہیں گے، تو انا للہ و انا الیہ راجعون تو ہو جائے گا، اور کچھ نہیں ہوگا۔ بات وہیں ختم ہونی ہے آخر میں، درمیان کا ہی راستہ نکالنا پڑے گا، اور درمیان کا راستہ مکہ مدینہ سے ہو کے لندن، اور لندن سے پھر واپسی پاکستان تو ہو سکتا ہے، لیکن جیل توڑ کے پاکستان پر حکومت کرنے کا جو خواب آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، وہ شرمندہ تعبیر ہرگز ہرگز نہیں ہو سکتا۔ پاکستان زندہ باد۔